أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. حضرات گرامی القدر، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سفر قرآن اور میں ہوں آپ کا میزبان محمد عثمان طاہر جبہ. پروگرام کے آغاز میں میں نے سورہ انفال کی پہلی آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اس کی ترجمہ اور تفسیر پہ جانے سے پہلے میں آپ کے سامنے آج کا سوال رکھنا چاہتا ہوں. آج کا سوال ہے کہ غزوہ احد کے اندر کتنے مسلمانوں نے جام شہادت نوش کیا تھا؟ یہ ہمارا آج کا سوال ہے. اس کا جواب آپ نیچے کامنٹ سیکشن کے اندر دے سکتے ہیں. تو پہلی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے میں نے سورہ انفال کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، یہاں سے سورہ انفال کا آغاز کرتے ہوئے میں آپ کو اس کا تھوڑا سا شان نزول بتانے کی جسارت کر رہا ہوں کہ یہ سورہ محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مدینہ شریف کی جو زندگی ہے اس کے اندر نازل ہوئی. اس کی 75 آیات ہیں، یعنی مدینہ شریف کے اندر جو نازل ہونے والی صورتیں ہیں ان میں سے قدرے آپ جو یہ شروع میں صورتیں چل رہی ہیں، چھوٹی سورہ مبارکہ اس کو کہہ سکتے ہیں. اور اس کا جو شان نزول ہے اس کے بارے میں حافظ ابن کثیر اپنی تفسیر ابن کثیر میں بھی لے کے آئے ہیں، اور تمام مفسرین کرام کا آلموسٹ اس کے اوپر اجماع ہے کہ یہ سورہ مبارکہ جو ہے یہ غزوہ بدر کے موقع کے اوپر نازل ہوئی. اس کا جو شان نزول ہے وہ بخاری شریف کے اندر بھی بہرحال کتاب التفسیر کے اندر موجود ہے. حدیث پاک ہے سورہ انفال کا جو باب ہے اس کے اندر امام بخاری علیہ رحمہ لے کے آئے ہیں. حدیث پاک 1765 فرماتے ہیں، قال عن سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ قال قلت لابن عباس، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے میں نے پوچھا، تو قلت لابن عباس رضی اللہ عنہما سورۃ انفال، کہ سورہ انفال کے شان نزول کے بارے میں میں نے حضرت ابن عباس مفسر قرآن سے پوچھا. قال، تو آپ نے فرمایا، نزلت فی بدر، یہ سورہ مبارکہ جو ہے یہ بدر کے متعلق نازل ہوئی، یعنی غزوہ بدر کے متعلق نازل ہوئی اور بدر شریف کے اندر ہی نازل ہوئی. اس کے بارے میں دیگر تین روایات میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہیں کہ پہلی روایت جو ہے اس کو امام احمد نے مسند احمد بن حنبل میں امام صاحب نے خود نقل فرمایا رحمہ اللہ. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعد ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ غزوہ بدر کے اندر میرے ہاتھ ایک تلوار لگی، تو اس تلوار کے بارے میں وہ خود ہی روایت کرتے ہیں کہ میرا دل چاہا کہ میں اس کو لے لوں، تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج مشرکوں کا کام تمام ہونے کی وجہ سے اللہ نے آپ کو بہت بڑی فتح مبین عطا فرمائی ہے، یہ جو تلوار ہے یہ آپ مجھے عنایت فرما دیں. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد ابن مالک رضی اللہ عنہ کو فرمایا، انہا والسیف لیسا لکا ولا لی، یہ جو تلوار ہے یہ نہ آپ کے لیے ہے اور نہ میرے لیے ہے، دعہ، قال، اس کو واپس رکھ دیں. فوضعتہ، فرماتے ہیں اس کو میں نے واپس رکھ دیا، ثم رجعت، پھر میں واپس چلا گیا، قلت، میں نے کہا، اسا ان یؤتا والسیف الیوم من لا یبلی بلائی، ہو سکتا ہے آج یہ تلوار کسی ایسی شخصیت کو عطا ہو جائے جس نے میرے جتنی داد شجاعت میدان جنگ کے اندر نہ دی ہو. قال، فرماتے ہیں، فَإِذَا رَجُلٌ يَدْعُونِي مِنْ وَرَائِي، تو اتنے میں ایک شخصیت نے مجھے پیچھے سے آواز دی. قال، قُلْتُ قَدْ أُنْزِلَ فِيَّ شَيْءٌ، فرماتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ میرے بارے میں شاید کوئی چیز نازل ہوئی ہے. تو فرماتے ہیں، قال، جب میں محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، كُنْتُ سَأَلْتَنِي السَّيْف، آپ نے میرے سے اس سیف کے بارے میں، اس تلوار کے بارے میں سوال کیا تھا، ولیسا ہوا لی، اور وہ میرے لیے نہیں تھی اس وقت جب آپ نے میرے سے سوال کیا تھا، وَإِنَّهُ قَدْ وُهِبَ لِي، اب وہ مجھے عطا کر دی گئی ہے، یعنی اللہ نے وہ مجھے عطا فرما دی ہے، تو فَهُوَ لَك، اب وہ تمہارے لیے میں اس کو تمہیں دیتا ہوں، قال، عطا فرماتا ہوں. قال، تو وہ فرماتے حضرت سعد بن مالک رضی اللہ عنہ، وَأُنزِلَتْ هَذِهِ الْآيَةُ، تو اس موقع کے اوپر فرماتے ہیں یہ والی جو آیت کریمہ ہے یہ نازل ہوئی، يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَنْفَالِ، اے میرے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام، یہ آپ کے صحابہ اکرام جو ہے نا یہ آپ سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں. مفسر قرآن حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ انفال کا معنی ہے
غنیمتیں, وہ مال جو جنگ کے اندر حاصل ہوتا ہے. اور باقی بھی مفسرین کرام کا اس کے اوپر آلموسٹ اجماع ہے کہ انفال کا معنی ہے غنیمتیں. بہرحال ایک قول یہ بھی موجود ہے کہ انفال کا معنی ہے مال غنیمت کا جو پانچواں حصہ ہے اس کو انفال کہا جاتا ہے. تو فرماتے ہیں اے میرے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام, یہ آپ سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں, یہ آپ سے مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل الانفال للہ ورسول, آپ فرما دیجئے جو مال غنیمت ہے وہ اللہ کا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. فتق اللہ, تو اللہ سے ڈر جاؤ. وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ, اور آپس میں صلح اختیار کرو. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. ان کنتم مومنین, اگر تمہارا دعویٰ ہے کہ تم ایمان لائے ہو. اسی کے بارے میں جو دوسرا سبب نزول ہے وہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دوبارہ لے کے آئے ہیں. حضرت ابو امامہ کی روایت کو بیان کیا ہے کہ میں نے عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سورہ انفال کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ سورہ مبارکہ جو ہے یہ غزوہ بدر کے موقع کے اوپر نازل ہوئی, اور یہ اس وقت نازل ہوئی تھی. حضرت عبادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب ہمارے درمیان مال غنیمت کے اوپر ایک نزاع کا معاملہ ہو گیا تھا, ایک بحث و تکرار ہو گئی تھی, اور مال غنیمت کی تقسیم میں جب ہمارا اختلاف ہوا تو اس سلسلے میں ہم سے جو بھی باتیں ہوئیں اس کے جواب میں اللہ کریم نے یہ والی سورہ انفال جو ہے وہ 75 اس کی آیات بینات جو ہیں وہ نازل فرمائیں. تیسرا جو شان نزول ہے وہ بھی امام احمد ہی لے کے آئے ہیں, اس کو مسند احمد کے اندر فرماتے ہیں کہ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیٹیل میں, کیونکہ دوسری روایت ہے وہ لے کے آتے ہیں. فرماتے ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غزوات ہوئے تھے اس وقت فرماتے ہیں ایک غزوہ کے اندر میں نے بھی شرکت فرمائی تھی. تو اب جب مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی تو مسلمان تین گروہوں میں بٹ گئے. ایک گروہ وہ تھا جس نے دشمنوں کا پیچھا کیا, اور دشمنوں کا پیچھا کر کے ان کو بھگایا جب وہ واپس لوٹ رہے تھے مکہ کی جانب. دوسرا گروہ وہ تھا جو محبوب کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے گرد اکٹھا تھا, جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کی تاکہ مشرک کہیں سے واپسی مڑ کے دغا بازی کر کے کہیں سے حملہ نہ کر دیں. اور تیسرا گروہ وہ تھا جنہوں نے مال غنیمت اکٹھا کرنا شروع کیا. تو جب شام میں سارے اکٹھے ہوئے تو جنہوں نے مال غنیمت صحابہ اکرام نے اکٹھا کیا تھا انہوں نے کہا ہمارا حق اس کے اوپر زیادہ ہے کیونکہ ہم نے اس کو اکٹھا کیا ہے. اور جو لوگ مشرکین کے پیچھے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین گئے تھے انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر سب سے زیادہ حق ہمارا ہے کیونکہ ہم نے دشمن کو بھگایا ہے. اور جو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین محبوب کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی حفاظت پہ معمور تھے انہوں نے کہا اس میں زیادہ حق ہمارا ہے کیونکہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے اوپر تو ہم معمور تھے. اس وقت اللہ کریم نے یہ والی آیت کریمہ نازل فرمائی سورہ انفال کی, فرمایا سالونہ کا نل انفال, محبوب پاک علیہ الصلاۃ والسلام یہ آپ سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل الانفال للہ ورسول, آپ فرما دیجئے کہ یہ جو انفال ہے نا یہ اللہ کے لیے ہے اور اللہ کے رسول کے لیے ہیں, وہ جس کو مرضی عطا فرما دیں یہ ان کی ہے. اسی طرح کی ایک روایت جو ہے وہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے, جس کو مسند احمد کے اندر اگین امام احمد بن حنبل نے اس کو روایت فرمایا ہے. فرماتے ہیں کہ جب بدر کا دن تھا تو اس دن میرے بھائی عمیر بن ابی وقاص جو ہیں یہ شہید ہو گئے. جن لوگوں کو بدر کی زیارت ہوئی ہے اس دن اگر آپ جا کے غور سے دیکھیں تو وہ جو 14 صحابہ کرام کے نام لکھے ہوئے ہیں اس میں حضرت عمیر بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی, حضرت عمیر بن ابی وقاص حضرت سعد بن ابی وقاص کے جو بھائی تھے ان کا نام نامی بھی لکھا ہوا ہے, اور ان کے جو دوسرے بھائی تھے وہ اسی غزوہ بدر کے اندر قید ہو گئے تھے. اور پھر جب غزوہ احد ہوا جس کو میں پہلے ڈیفائن کر آیا ہوں, اگر وہ آپ نے ایپیسوڈ نہیں دیکھی غزوہ احد والی ضرور جا کے دیکھے, 3 ایپیسوڈز ہم نے اس کے اوپر ریکارڈ کی تھیں اور اس پہ کافی ڈیٹیل میں ہم نے تذکرہ کیا تھا غزوہ احد شریف کا, تو وہاں پہ یہ جو دوسرے ان کے بھائی تھے وہ پھر وہاں پہ مارے گئے تھے. حضرت حاتب بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ انصاری صحابی تھے, انہوں نے یعنی مہاجر تھے ہجرت کر کے آئے تھے اور آپ انصار کے ساتھ رہتے تھے, انہوں نے اس کو مارا تھا جو ان کا دوسرا بھائی تھا. تو وہ فرماتے ہیں کہ میرے چھوٹے بھائی جو ہیں ان کو شہید کر دیا گیا, اور ان کی جو تلوار تھی وہ ذوالقطیفہ جو تھی وہ فرماتے ہیں میرے پاس آئی, تو میں نے کہا کہ یہ جو ہے تلوار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں اپنے پاس رکھ لوں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس تلوار کو آپ واپس جا کے مال غنیمت کے اندر رکھ دیں. فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود کہ میرے بھائی جو ہیں وہ شہید ہو گئے تھے اور میرا مال جو ہے وہ بھی چھن گیا تھا, جب میں مدینہ طیبہ آیا تھا تو میرا سارا مال جو ہے وہ
وہیں پہ رکھ لیا گیا تھا. فرماتے میں واپس لوٹا اور ابھی میں تھوڑی دیر ہی چلا تھا, تھوڑی دور ہی گیا تھا کہ اللہ نے سورہ انفال نازل فرمائی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلا کے فرمایا وہ جو تلوار ہے ذوالقطیفہ اس کو لے لو, اللہ نے اس کو تمہارے بارے میں حکم دے دیا ہے کہ وہ یعنی مجھے عطا ہوئی ہے تو میں آپ کو عطا کرتا ہوں. اسی طرح کی امام حاکم مستدرک الحاکم میں بھی روایت لے کے آئے ہیں اور امام ابو داؤد بھی لے کے آئے ہیں. فرماتے ہیں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب بدر کا دن تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ جس نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے اسے یہ انعام ملے گا. تو کچھ جو نوجوان لوگ تھے جبکہ بڑی عمر کے افراد جھنڈوں تلے جمع رہے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع رہے, اور کچھ جو نوجوان لوگ تھے جب غنیمت آئی تو نوجوان اپنا انعام زائد طلب کرنے لگے, تو اللہ نے اس وقت یہ جو آیت کریمہ ہے اس کا نزول فرمایا کہ یسالونہ کا الانفال, اے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام. ساتھ اللہ نے پھر اگلی آیت بھی فرمائی کہ فتقوا اللہ, اللہ سے ڈر جاؤ, واسلحوا ذات بینکم, اور آپس میں صلح رکھو. امام ابن کثیر اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ حکم عام بھی ہے کہ مسلمان کو ویسے بھی اپنے بھائی کے ساتھ صلح اور صلہ رحمی کا معاملہ کرنا چاہیے, اور اس کے ساتھ تنگی اور تکلیف اور کوئی ایسا معاملہ نہیں کرنا چاہیے جس سے اس کے ساتھ قطع رحمی والا کوئی معاملہ ہو جائے. اب یہ جو پوری سورہ انفال ہے اس کے اندر بدر شریف کا ہی ذکر ہے, غزوہ بدر کے احکامات ڈیٹیل میں اس کے اندر آئے ہیں. اللہ نے وہ ساری تصویر کشی فرمائی ہے کہ کیسے فرشتے اترے اور کیسے یہ ساری جنگ ہوئی اور کیسے مسلمانوں کو فتح مبین ہوئی یہاں پہ. تو اس سے بہتر ہے کہ ہم تھوڑا سا پہلے تذکرہ جنگ بدر کا کر لیں, غزوہ بدر کا کر لیں, تاکہ بیک گراؤنڈ ہمارے پاس ہو, اور پھر اس بیک گراؤنڈ کے اوپر رکھ کے جب ہم آیات بینات کا ترجمہ کریں گے تو ہمیں ہو سکتا ہے کہ اس کی ذرا بیک گراؤنڈ سامنے ہونے کی وجہ سے زیادہ سمجھ آئے. تو اب جو غزوہ بدر کا معاملہ ہے, اس کا جو سبب بنا ہے غزوہ بدر کا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمادی الاولی میں ایک قافلہ جا رہا تھا مشرقین مکہ کا سامان لے کر شام. اب اس قافلے کا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا ہے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نکلے ہیں اس قافلے کو روکنے کے لیے, کیونکہ اس میں جتنا سامان جا رہا تھا وہ سارے کا سارا مہاجرین مدینہ کا تھا ایک طرح سے. یعنی جب وہ مہاجر مدینہ تشریف لے کے آئے ہیں رضوان اللہ علیہ اجمعین, تو ان کا سارا مال تو کفار مکہ نے, مشرقین مکہ نے رکھ لیا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قافلے کو روکنے کے لیے وہاں سے نکلے ہیں, اور کسی کو بھی حکم نہیں فرمایا کہ آپ لازمی جوائن کریں. اسی لیے کم و بیش کہا جاتا ہے 150 سے 200 کے قریب مہاجرین و انصار تھے جو ساتھ نکلے ہیں, اور وہاں چل کے انہوں نے قافلے کو روکا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ غزوہ ذوالعشیرہ جو ہے اس میں صرف 150 سے 200 کے قریب مہاجرین تھے, اس میں انصار صحابہ بہرحال موجود تھے. وہاں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذوالعشیرہ کے مقام پہ پہنچے, وہاں پہ آپ کو پتہ چلا ہے کہ وہ جس قافلے کی خبر ملی تھی کہ وہ نکلا ہے اور شام جا رہا ہے, وہ تو کئی دن پہلے یہاں سے کراس کر کے آگے جا چکا ہے شام کی جانب. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئے ہیں. یہی وہ غزوہ ذوالعشیرہ تھا جس کی وجہ سے بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ بدر جو ہے وہ پیش آیا ہے, اور صحابہ کرام نے وہاں بہادری کے جوہر دکھائے. اس غزوہ ذوالعشیرہ جس کو بدر اولی بھی کہا جاتا ہے, اور غزوہ بدر کبریٰ, غزوہ بدر اولی اور غزوہ بدر کبریٰ یعنی بڑی جو جنگ ہوئی ہے 17 رمضان المبارک, اس کے درمیان میں ایک اور مہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمائی ہے جس کو سریہ نخلا کہا جاتا ہے. نخلا کی جو وادی ہے یہ طائف اور مکہ المکرمہ کے درمیان میں آلموسٹ واقع ہے. طائف کا اور مکہ المکرمہ کا فاصلہ ہے 60 کلومیٹر, 100 کلومیٹر ایگزیکٹ, اور اس کے درمیان میں وادی نخلا آتی ہے. طائف کے اندر انہوں نے لات بت کو رکھا ہوا تھا, اور جو وادی نخلا ہے اس کے اندر انہوں نے عزا کو رکھا ہوا تھا. تو ان دونوں کی موسٹلی جو عرب ہیں وہ قسم کھایا کرتے تھے, منات کی وہ کم کھایا کرتے تھے. اسی لیے بدر کے اندر بھی ابو جہل نے لات اور عزا کی قسم کھائی تھی. آگے چل کے میں بتاؤں گا. مجھے یہاں پہ ایک وقفہ لینے کا کہا جا رہا ہے, ملتے ہیں وقفے کے بعد, دیکھتے رہیے سفر قرآن. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سفر قرآن, اور میں بات کر رہا تھا وقفے سے پہلے سریہ نخلا کی. تو یہ جو نخلا کی وادی ہے یہاں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سریہ بھیجا ہے رجب 2 ہجری کو, یعنی ذوالعشیرہ
اور رمضان المبارک کا جو غزوہ بدر کبریٰ ہے اس کے درمیان ایک مہم آپ نے روانہ فرمائی ہے جس کا امیر بنایا ہے حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ حضرت عبداللہ بن جہش جو تھے یہ غزوہ احد شریف کے اندر ان کو جامع شہادت نوش ہوا اور یہ وہاں دفن ہوئے سید الشہداء حضرت حمزہ سلام اللہ علیہ کے ساتھ، ان کی قبر انور ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن جہش کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دستہ دے کے روانہ فرمایا ہے جس میں 12 مہاجرین صحابہ کرام تھے، اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ایک رکہ ایک نامہ بر بھی بھیجا ہے اور دے کے فرمایا ہے کہ 2 دن سفر کرنا اور 2 دن کی مسافت کے بعد اس کو کھولنا ہے اور اس میں جو حکم لکھا ہوا ہو پھر اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ 12 صحابہ اکرام تھے اور 6 اونٹ ساتھ تھے، تو 2-2 صحابہ اکرام جو ہے وہ ایک اونٹ کے اوپر بیٹھتے تھے۔ اب جب یہ قافلہ چلا ہے 2 دن کی منزل، یعنی ایک رات کسی چشمے کے اوپر قیام کیا، اگلے دن جب شام ہوئی اور اگلی منزل پہ پہنچے اور چشمے کے اوپر قیام فرمایا ہے، وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نامہ بر کھول کے پڑا ہے حضرت عبداللہ بن جہش میں، تو اس کے اندر لکھا ہوا تھا کہ جب تم میری یہ تحریر پڑھو عبداللہ تو ایسا کرو کہ آگے بڑھتے رہو یہاں تک کہ وادی نخلا میں جا اترو، وہی وادی نخلا جو مکہ اور طائف کے درمیان واقع ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر وہاں پہ تقریر فرمائی، فرمایا جس کو شہادت مطلوب و مقصود ہو وہ میرے ساتھ چلتا رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے، میں کسی کو مجبور نہیں کرتا کہ آپ لوگ میرے ساتھ چلیں، شہادت چاہیے تو آ جائیں، جہاں تک فرمایا میرا معاملہ ہے تو میں تو جا رہا ہوں، جو سرکار نے لکھ کے بھیجا ہے میں اسی کے اوپر عمل کروں گا۔ تو کوئی صحابی بھی 12 میں سے پیچھے نہیں رہا اور سارے ہی وادی نخلا کی طرف بڑھتے رہے۔ ہاں راستے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو اونٹ تھا وہ راستے میں گم ہو گیا، تو یہ دونوں صحابہ اکرام جو ہیں یہ بہرحال پیچھے رہ گئے، بعد میں انہوں نے بھی جوائن کر لیا۔ تو یہ جب لوگ نخلا میں پہنچے ہیں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، وہاں قریشیوں کا ایک قافلہ جا رہا تھا جس کے اندر کشمش اور چمڑے کا سامان اور باقی تجارت کا سامان تھا، اور یہ طائف سے لے کے حرم کی طرف جا رہے تھے، مکہ المکرمہ کی طرف جا رہے تھے۔ اب یہ رجب کی آخری تاریخ تھی، تو مسلمانوں نے آپس میں مشورہ کیا، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نامہ بر دیا تھا نا اس میں لکھا ہوا تھا کہ وادی نخلا میں جا کے اترو اور وہاں جو قریش کی موومنٹ ہے نا قافلوں کی اس کا ہمیں پتہ بتاؤ۔ اب جب یہاں سے یہ پہنچے ہیں تو ایک قافلہ جو گزر رہا ہے اس کے ساتھ صرف 4 لوگ تھے، ان اونٹوں کی حفاظت کے لیے صرف اور صرف 4 لوگ تھے اور صحابہ کرام تھے 12۔ تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ آج رجب کی آخری دن ہے، آپ کو پتہ ہے اسلام کے اندر 4 مہینے ہیں، بخاری شریف کے اندر بھی لاسٹ ٹائم پروگرام میں نے آپ کے سامنے حدیث پاک رکھی تھی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 اکٹھے ہیں، ذی‌قعدہ، ذی‌الحجہ اور محرم، اور 1/4 جو ہے وہ فاصلے سے ہے یعنی رجب المرجب، اور یہ 3 مہینے جو حرمت کے چلے آ رہے ہیں دور جاہلیت کے اندر بھی، اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ قریش اس مہینوں کے اندر حج کا ان کا پروگرام ہوتا تھا، تو اس حج کے پروگرام کے اندر پوری دنیا سے قافلے آیا کرتے تھے، اگر اس وقت میں بھی وہ لوٹ مار کرتے تو ان کے پاس تجارت کا سامان کوئی بھی نہ لے کے آتا، لہذا یہ انہوں نے ڈکلیئر کر رکھا تھا کہ اس کے اندر ہم جنگ نہیں کریں گے، کسی کی لوٹ مار نہیں کریں گے، اللہ کی طرف سے بھی یہ حرام مہینے جو تھے وہ مقرر تھے، لہذا ان 3 حرام مہینوں کے بعد جو 4th مہینہ تھا رجب اس کی آخری تاریخ تھی۔ تو مسلمانوں نے اپنے اندر مشاورت کی اور انہوں نے کہا کہ اگر ہم حرام مہینے کا خیال کرتے ہیں تو نیکسٹ ڈے تک یہ لوگ حرم میں داخل ہو جائیں گے اور وہ بھی حرمت والی جگہ، اور ہم ان کو پکڑ نہیں سکیں گے، ان پہ حملہ نہیں کر سکیں گے، لہذا انہوں نے باہمی مشورے کے ساتھ اس قافلے کو پکڑنے کا عہد کیا۔ تو وہاں پہ پہلا تیر چلایا گیا جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سریہ کے اندر پہلا تیر چلایا، اور آپ بڑی خوشی سے فرمایا کرتے تھے کہ اسلام کے اندر جو پہلا تیر چلانے کا شرف ہے وہ اللہ نے مجھے عطا فرمایا، اور یہی سعادت پھر آپ کو احد شریف کے اندر بھی نصیب ہوئی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارم فدا کا ابی و امی، ارم یا سعد کے الفاظ میں نے کہیں سن رکھے کہ ایسا تیر چلائیے میرے ماں باپ آپ پہ قربان۔ مولا مرتضیٰ فرماتے ہیں میں نے یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان حق ترجمان سے سیدنا سعد ابن ابی وقاص کے علاوہ کسی کے لیے نہیں سنے۔ تو حضرت سعد نے تیر چلایا، جو 4 لوگ ان کے ساتھ تھے ان میں ایک شخص کا نام تھا عثمان، دوسرے کا نام تھا نوفل، تیسرے کا نام تھا عمر بن حضرمی، اور چوتھے کا نام تھا حکیم بن کیسان۔ تو جب یہ تیر چلایا گیا ہے تو ان میں سے جو عمر بن حضرمی ہیں
उसको तीर लगा है और वो मौके के ऊपर ही ढेर हो गया है, वो मारा गया है। ये इस्लाम और कुफर की जंग के दरमियान जो पहला शिकार बना है वो यही शख्स है जिसका नाम है अम्र बिन हज़रमी। और जो उस्मान था और हकीम, ये दोनों गिरफ्तार हो गए। अलबत्ता जो नौफिल था, चौथा शख्स, ये भाग गया है और इसने जाके फिर इत्तला दी है कि इस तरह से। यहाँ पे अब मुफस्सिरीन इकराम ने ये भी लिखा है, अहले सीरा ने ये लिखा है कि यहाँ पे मुसलमानों ने वो जो माल था उसको इकट्ठा किया और इकट्ठा करने के बाद उसमें से खुम्स भी निकाल लिया। ये तारीख़ इस्लाम का पहले दो कैदी थे जो कैदी होके आए, पहला तीर था जो चलाया गया, पहला शख्स था जो उधर से कत्ल किया गया और पहला खुम्स था जो निकाला गया। लेकिन तहकीक करने वालों ने ये बाद में कहा है कि खुम्स का हुक्म ही बदर के मौका पे आया है और ये तो उससे पहले सरिया हो चुका है, लिहाजा यहाँ पे जो खुम्स वाली बात है वो बहरहाल नहीं बैठती। अब ये जो मामला हुआ और ये लोग लेके वापस आ रहे हैं तो मुशरिकीन मक्का को बड़ा बड़ा प्रोपेगेंडे का मौका मिल गया कि ये देखें ये कैसा इस्लाम है कि जो दौरे जाहिलियत के अंदर भी महीने हराम हैं ये उनके अंदर भी जंगो जिदाल कर रहे हैं। तो अल्लाह ने फिर कुरान हकीम के अंदर सूरह बकरा की आयत बयना नादिल फरमाए फरमाए या सालून का निशार हराम किताल फी, ऐ महबूब पाक अलैहिस्सलाम ये आपसे पूछते हैं कि हराम महीनों के अंदर किताल करना कैसा है। कुल किताल फी है कबीर, आप फरमा दीजिए कि हराम महीनों के अंदर किताल करना, जंग करना बहुत बड़ा गुनाह है। वसद्दुन अन सबीलिल्लाह है, और अल्लाह के रास्ते से रोकना, व कुफ्रुम बिही, और उसका कुफर और इनकार ही कर देना, वसद्दुन अन सबीलिल्लाह है व कुफ्रुम बिही, वल मस्जिद हराम, और अल्लाह के रास्ते से रोकना और मस्जिद हराम से रोकना, ये उससे भी बड़ा गुनाह है। खुराज वाले ही मिन अकबर विंदल्ला, और उसके लोगों को वहाँ से निकाल देना ये उससे भी बड़ा गुनाह है। रजब के महीने की हुरमत का तुम्हें है, उस वक्त तुम्हें क्या था जब उसी हुरमत वाली जगह उसी हरम के अंदर से तुम लोगों को मस्जिद हराम में जाने से रोक रहे थे, वो गुनाह नहीं था। अब प्रोपेगेंडे करते हो, जब यहाँ से लोगों को निकाल रहे थे उस वक्त ये हुरमत वाली जगह नहीं थी, अब हराम महीने का तुम्हें ज़्यादा एहसास मिल गया है और ज़्यादा एहसास हो गया, तो अल्लाह ने उनकी यहाँ पर पकड़ फरमाई। तो ये जब काफिला वापस पहुँचा है 12 सहाबा इकराम का अलॉन्ग विद 2 कैदीज, तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्लाह बिन जाहिश से बाज़ पुरस की कि अब्दुल्लाह मैंने तो आपको हुक्म दिया था कि आप वहां जाएं और जो कुरेश की मूवमेंट है उसका हमें बताएं, मैंने तो आपको ये कहा भी नहीं था कि आप वहां जाके इस तरह का कोई मुआमला करें। इसके ऊपर फिर अलामा इब्ने कय्यम और अलामा मंसूरपुरी ने तहकीक करके लिखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों कैदियों को आज़ाद फरमा दिया, वो जो कैद होके आए थे सरिया नखला के अंदर, मकतूल का जो खून बहा था उसको भी अदा कर दिया, उसके जो पीछे वोरासा थे। बहरहाल जब ये वाला मामला हुआ है तो उसके बाद अब कुरेशियों को ये तसल्ली हो गई कि एक दफ़ा पहले ये मुहिम लेकर निकले हैं गज़वा ज़ुल-उशैरा, जब ये हमारा वो वाला काफिला रोकने के लिए गए हैं, और दूसरी दफ़ा मामला ये हुआ है कि इन्होंने बाकायदा आके हमारे काफ़िले पे हमला कर दिया है और हमारा सामान लूट के लेके गए हैं और हमारे लोगों को भी कैदी करके लेके गए हैं। तो वो ख़तरा जो उनके सरों पे मंडला रहा था जब उन्होंने दारुन नदवा के अंदर बैठ के मीटिंग की थी और उसमें नजदी शख्स की सूरत में शैतान भी आया था, जिसमें इन्होंने फ़ैसला किया था हिजरत की रात कि आज रात को एक शख्स ने मशवरा दिया और उसने कहा कि आप ऐसा करें कि इनको कैद कर दें जैसे नाबगा और ज़ुहैर बिन अबी सुलमा को हमने कैद करके, कैद में ही वो मर गए थे, आप इनको कैद कर दें और उसी के साथ इनकी नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक का डेथ हो जाएगी तो हमारी इनसे जान छूट जाएगी। तो उसके ऊपर शैतान जो था जो नजदी बुज़ुर्ग की शक्ल में आया हुआ था उसने कहा यह हो नहीं सकता, आप कैद करेंगे इनके साथ ही लाजमी इनको छुड़ा कर निकल जाएँ, ये मशवरा ठीक नहीं है। दूसरे शख्स ने राय दी कि ये ऐसा कर दें इनको यहाँ से निकाल ही दें ताकि आपके सर से ये बला टल जाएगी, ये जहां जाएं उसके बाद देखते रहें। तो शैतान ने कहा ये मशवरा भी ठीक नहीं है, ये बाहर जाएंगे और स्ट्रांग होके वापस आके तुम्हारे ऊपर हमला करेंगे और उसके बाद तुम्हें यहां से भी बेदखल कर देंगे। तो तीसरी जो राय थी वो अबू जहल ने यानी अम्र बिन हिशाम ने दी थी, उसने कहा हाँ फिर ऐसा कर लेते हैं कि ये सारे जो कुरेशी हैं ये नहीं लड़ सकेंगे सारे अरब के ख़िलाफ़, हर हर एक एक कबीले से एक एक बंदा निकाल के रसूलुल्लाह के ऊपर रात को डायरेक्ट हमला करें, उसके बाद बनू हाशिम वाले क्या करेंगे दियत लेंगे और बस खून बहा माफ़ कर देंगे हर एक के साथ, तो वो नहीं लड़ सकेंगे। तो ये जो नजदी बैठा था इसने कहा इस नौजवान ने जो मशवरा दिया है ये ठीक है, क्योंकि
ابو جہل اور عمر بن خطاب کے لیے دار الندوا کے اندر جو لوگ بیٹھتے تھے ان کی عمر 40 سال سے اوپر ہونی چاہیے تھی، ووٹنگ کا رائٹ ان کو تھا۔ حضرت عمر بن خطاب اور عمر بن ہشام کے بارے میں ہے کہ ان کے لیے عمر کی بار کو نیچے کیا گیا، کیونکہ یہ اتنے بڑی حکمت، اسی لیے ابو الحکم کہا گیا ابو جہل کو، یہ تو اسلام نے اس کا نام ابو جہل رکھا، ان کی انٹری کروائی گی، اسی لیے وہ باقی 40 سال سے جو اوپر تھے نا ان کے مقابلے میں ابو جہل کے لیے اس نے یہ لفظ استعمال کیا کہ یہ نوجوان نے جو بات کی ہے نا اس نے بات ٹھیک کی ہے۔ تو وہ جو ان کو خطرہ تھا نا کہ یہ مسلمان اگر یہاں سے نکل کے کسی دوسری جگہ جاتے ہیں تو وہاں پہ جا کے یہ سٹرونگ ہو جائیں گے، اب وہ خطرہ ایک پوری انسانی صورت میں ان کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لے کے گئے ہیں، وہاں مسجد نبوی شریف کی بنیاد رکھی ہے، تو مسلمانوں کو ایک بیٹھک بھی مل گئی ہے، ایک بیٹھنے کی جگہ بھی مل گئی ہے، ایک منظم ہونے کی جگہ بھی مل گئی ہے، ایک پارلیمنٹ بھی مل گئی ہے مسجد نبوی کی صورت میں، ایک مجلس شورا مل گئی ہے جہاں بیٹھ کے وہ اپنے فیصلے فرماتے ہیں، اور قرب و جوار سے جتنے مسلمان ہیں وہ اس مرکز کے اوپر اکٹھا ہو گئے ہیں، اور اب وہ اتنی بڑی توانا قوت بن چکے ہیں کہ انہوں نے مشرقین مکہ کے گھر میں گھس کے ان کو مارا ہے اور ان کا مال ساتھ لے کے گئے ہیں۔ اور دوسری قریش کو یہ پرابلم ہو گئی تھی کہ ان کا مال جو وہاں سے گزر کے بدر سے گزر کے اوپر شام کی طرف جاتا تھا، درب القوافل بدر سے گزرتا تھا، بدر کی وادی کے اندر سے، وہ مدینہ شریف کے قریب تھا، تو انہوں نے کہا کہ مسلمان کسی بھی وقت بدر کا راستہ جو ہے وہ ہمارے لیے بند کر سکتے ہیں۔ تو اب انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ یہ ہماری تجارت فار ایور رک جائے گی جب تک ہم مسلمانوں کا نعوذ باللہ من ذالک راستہ نہیں روکتے، ان کو راستے سے ہٹاتے نہیں ہیں، ان کا کلا کما نہیں کرتے۔ تو اب انہوں نے جنگ کے معاملے میں شدت کے ساتھ سوچنا شروع کر دیا کہ اس خطرے کو اب ہم نے نلیفائی کیسے کرنا۔ دوسری طرف سریہ حضرت عبداللہ بن جہش کے بعد اللہ کریم نے شعبان 2 ہجری کے اندر مسلمانوں کے اوپر جنگ کو فرض قرار دے دیا کہ اب مسلمانوں کے اوپر جنگ فرض ہے۔ اللہ نے فرمایا وقتلوہم حیث ثقفتموہم، جہاں انہیں پاؤ وہاں قتل، وقتلوہم حیث ثقفتموہم واخرجوہم من حیث اخرجوہم، ان کو بھی اسی طرح سے نکال دو جیسے انہوں نے تمہیں نکال دیا۔ والفتنۃ اشد من القتل، اس وقت تک قتال کرتے رہو جب تک فتنہ جو ہے وہ ختم نہ ہو جائے۔ وقات ولا تقاتلوہم عند المسجد الحرام، اللہ نے پوری اس کو ڈیفائن فرما دیا کہ قتل قتال جنگ اس کی ایس او پی جو ہے اللہ نے ڈیفائن فرما، ولا تقاتلوہم عند المسجد الحرام حتی یقاتلوکم فی، جب تک مسجد حرام کے پاس وہ تمہارے ساتھ جنگ نہ کرے تم ان کے ساتھ مسجد حرام کے قریب جنگ نہ کرو، کیونکہ وہ حرمت والی جگہ ہے۔ فین قاتلوکم فقتلوہم، اگر پھر وہ تمہارے ساتھ قتال کرتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ تم بھی جنگ کرو۔ کذالک جزاء الکافرین، اور کفار کے لیے یہی اجر ہونا چاہیے۔ ساتھ ہی فرمایا فین انتہوا فان اللہ غفور الرحیم، اور ساتھ فرمایا وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ، قتال کرو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے۔ اوپر جو تھا والفتنہ تو اشد من القتل اوپر فرمایا، اور یہاں پہ فرمایا کہ وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ ویکون الدین للہ، اور دین خالص اللہ کے لیے ہو جائے۔ فین انتہوا فلا عدوان الا علی الظالمین، تو اللہ نے یہاں پہ سورہ اس بقرہ کی ان آیات بینات کے اندر مسلمانوں کے اوپر جہاد کو فرض فرما دیا۔ ادھر ان کا خطرہ بن کے سامنے آ گیا کہ انہوں نے کہا کہ اب مسلمانوں کے ساتھ دو دو ہاتھ ہو جانے چاہیے، ادھر اللہ نے مسلمانوں کے لیے لازم قرار دے دیا کہ اب اگر جنگ ہو یا نہ ہو ان کو ان کے گھر میں گھس کے بھی تم نے مارنا ہے، تمہارے اوپر جہاد فرض ہے۔ تو وہ جو غزوہ ذل عشیرہ ہوا تھا اس میں جو قافلہ ابو سفیان بچا کے شام کی طرف لے کے نکل گئے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دو جانساران کو جن کے نام حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضی اللہ عنہما ہیں، یہ دونوں عشرہ مبشرہ صحابی ہیں، ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قافلے کا پتہ لگانے کے لیے بھیجا کہ وہ قافلہ کہاں ہے، کدھر ہے، کب واپس آئے گا، آپ نے اس کی خبر ہمیں دینی ہے۔ تو یہ دونوں صحابہ اکرام جو ہیں یہ مقام حورا تک پہنچ گئے، بالکل شام کے بارڈر کے اوپر چلے گئے، اور جب ابو سفیان وہاں سے قافلہ لے کے واپس نکلے تو یہ جلدی سے اپنے اونٹ انہوں نے دوڑائے اور دوڑا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے خبر دی، اور آ کے بتایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ قافلہ جو ہے وہ واپس آ رہا ہے۔ اب قافلے کی جو کیفیت تھی، اس کے اندر 1000 اونٹ تھے، 1000 قریشیوں کا اتنا زیادہ مال تھا، اور اس 1000 اونٹ کے اوپر اہل سیرت نے لکھا ہے کہ اتنا مال تھا جس کی مالیت کم از کم بھی 50,000 دینار بنتی ہے،
एक ऊंट, 1,000 ऊंट, एक ऊंट के ऊपर आप अंदाजा लगा लें कितना माल दौलत होगा, यानी 50,000 दीनार, दीनार का माना है सोने का सिक्का। तो इसको अगर वजन, जो मुफस्सरीन कराम ने किया है कि उस वक्त अगर आप वजन ले लें, उस वक्त जो सिक्के मुस्तमिल थे, तो उस हिसाब से ये 262.5 किलो सोना बनता है, 262.5 किलोग्राम सोना, यानी इतना माल व दौलत था जो वो वापस लेके आ रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब आके सहाबा किराम ने बताया है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो काफ़िला आ रहा है, तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान आम फरमाया, फरमाया वो काफ़िला वापस आ रहा है जिसके लिए हम पहले गए थे, तो निकलो उस काफ़िले के लिए, हो सकता है ये वाला माल जो है ये अल्लाह तुम्हारे लिए माल गनीमत के तौर पे तुम्हारे हवाले कर दे। यानी सूरह अनफाल का शान नजूल आप इसके साथ टैली कर लें कि हो सकता है अल्लाह माल गनीमत के तौर के ऊपर ये वाला जो माल है वो आपको दे दे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की भी रवानगी ज़रूरी नहीं करार दी कि हर शख्स जो है वो पहुँचे। इसीलिए हदीस जो काब इब्ने मालिक है मशहूर बुखारी शरीफ के अंदर, जिसमें हज़रत काब इब्ने मालिक की तौबा की कबूलियत का वाकया है, उसमें हज़रत काब इब्ने मालिक खुद भी फरमाते हैं कि बदर के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी के ऊपर जाना लाज़िम नहीं किया था, हाँ ग़ज़वा तबूक के मौका के ऊपर हर एक शख्स के ऊपर ग़ज़वा में जाना लाज़िमी था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्योंकि लाज़िम करार नहीं दिया था, इसलिए बड़े बड़े जो सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन थे वो मदीना शरीफ में ही रह गए, क्योंकि मकसद जो था वो सिर्फ उस काफिले को रोकना था जिसके साथ सिर्फ 40 आदमी कुरैश मक्का के साथ थे उसकी हिफाजत के लिए, और बाकी तो इनके काफिलों को कोई बंदा लूटता ही नहीं था, कोई बंदा रोकता ही नहीं था, क्योंकि जहाँ के कोई रोकता था वो कहते थे हम काबे के मुतवल्ली हैं, तो लोग डर जाते थे और उनके काफिले का रास्ता जो है वो छोड़ देते थे। इसलिए बड़े बड़े सहाबा किराम नहीं जा सके, क्योंकि आम जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहिमात होती थी उसमें पूरी तैयारी के साथ जाया जाता था, जबकि यहाँ पे तैयारी उस तरह से नहीं थी, क्योंकि यहाँ से सहाबा किराम जो निकले हैं उनकी तादाद मुख्तलिफ बताई गई है, उसमें 313 के अल्फाज भी आते हैं, 314 के भी आते हैं, और 317 का फिगर भी आता है, और उसकी बाइफर्केशन भी अहले सीरत ने सीरा इब्ने हिशाम के अंदर भी है, तबकात इब्ने साद के अंदर भी है, उसकी मुख्तलिफ कहते हैं, कुछ कहते हैं 82, कुछ कहते हैं 83, कुछ कहते हैं 86 मुहाजरीन थे, और बकिया 231 जो है वो अनसार सहाबा इकराम थे, यानी अनसार सहाबा इकराम जो है उनकी तादाद ज्यादा थी। अनसार की फर्दर बाइफर्केशन भी दी है अहले सीरत ने, क्योंकि औस कबीला छोटा था तो उनमें से सिर्फ 61 हजरात थे सहाबा इकराम जो इस गजवा में शरीक हुए, और बाकी जो सहाबा इकराम 170 थे ये कबीला खदरज से, 170 जमा 61 ये 231 बनते हैं, ये अनसार की तादाद हो गई, और बकिया 82 या 84 या 86 या 83 जो भी फिगर आप निकाल लें इसको मिलाएंगे तो आपकी 313 की या 314 की या 317 की जो फिगर है वो रफली कैलकुलेट हो जाती है। लश्कर के लिए कोई ऐसा खास एहतमाम नहीं था, इसीलिए पूरे लश्कर के अंदर सिर्फ और सिर्फ 2 घोड़े थे, एक हजरत ज़ुबैर इब्ने अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूलल्लाह की फूफी जान हज़रत सफ़िया के बेटे उनके पास था, और दूसरा घोड़ा जो था वो हज़रत मिकदाद बिन असवद अल कंदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास था। सिर्फ 2 ही घोड़े थे, और कहा जाता है 7 या 8 तलवारें थी सहाबा किराम के पास कि वहाँ से आगे 40 लोग हुए, और 70 ऊँट थे, तो 313 की आप डिवीजन 70 के साथ कर लें तो एक ऊँट के ऊपर 3 से 4 सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन बारी बारी सवार होते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में जो ऊँट आया उसमें आपके साथी मौला मुर्तज़ा बने और हज़रत मरसद बिन अबी मरसद गनवी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये 2 सहाबा किराम जो थे ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी बने, और ये बारी बारी ऊँट के ऊपर सवार होते थे। मदीना शरीफ जो इंतजाम था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुताहरा थी, जब भी मदीना शरीफ से कहीं बाहर तशरीफ लेके जाते थे तो पीछे मदीना के अंदर अपना कायम मकाम जरूर बना के तशरीफ लेके जाते थे। इस दफा जो कायम मकामी जिम्मे आई वो नाबीना साहबी हजरत इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हिस्से में अल्लाह ने इनको ये सआदत नसीब फरमाई। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकामे रौहा पे गए, जिन लोगों को ज़ियारत हुई वहाँ पे बीर रौहा आज भी मौजूद है, तो बीर रौहा पे सरकार जब तशरीफ़ लेके गए तो वहाँ से आपने हज़रत अबू लुबाबा बिन अब्दुल मुंज़र अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वापस भेजा कि मदीने का इंतज़ाम मैं आपके सुपुर्द करता हूँ, आपने जाके इमामत करानी है और मेरे बाद आप नायब होंगे मदीना शरीफ के अंदर। ये वही हज़रत अबू लुबाबा अंसारी सहाबी हैं जिन्होंने वाय बदर के अंदर जब इनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक राज लीक हो गया था तो आपने अपने आप को रियाजुल जन्ना के अंदर
एक ستون کے ساتھ باندھ لیا تھا آج بھی جب وہاں نوافل پڑھنے جاتے ہیں تو ستون ابی لبابہ وہاں آج بھی موجود ہے اور کہا جاتا ہے یہاں حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توبہ قبول ہوئی تھی کہا جاتا ہے کہ اس ستون کے پاس آج بھی اللہ توبہ قبول فرماتا ہے آپ لوگ وہاں دیکھتے ہوں گے کہ لوگ گڑ گڑا کے وہاں دعائیں کرتے ہیں ستون عائشہ بھی ہے ستون مولا علی بھی ہے وہاں پہ ستون الوفود بھی ہے جہاں وفد آیا کرتے تھے اور وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ملاقات فرمایا کرتے تھے تو اب جب وہاں پہ صحابہ کرام پہنچے ہیں تو جو علم تھے یہ تین مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ تھے جو مہاجرین کا علم تھا وہ مولا مرتضیٰ کے پاس تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جو انصار کا علم تھا یہ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ کے پاس تھا جو قبیلہ اوس کے سردار تھے انصار کا علم ان کے پاس تھا اور جو جنرل کمان کا علم تھا پورے لشکر کا جو علم تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا اللہ حکم دیتا ہے کہ جن کی امانتیں ہیں ان کے سپرد کر دیں جب یہ قریش کے اندر بانٹا گیا تھا نا اور پانی پلانے کا سکایا کا جو انتظام تھا وہ یہاں پہ منتقل ہوا اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو اس وقت حضرت عباس پانی پلایا کرتے تھے حاجیوں کو اس وقت جھنڈا جو اٹھانا تھا قریشیوں کا وہ بنو عبد الدار کو ملا تو بنو عبد الدار میں سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ عبدری یہ ایمان لے کے آئے اور ایک دوسرے صحابی ہوئے باقی یہ سارا قبیلہ ہی کفر و شرک کے اندر ہی مر گیا اور احد کے اندر یعنی ساری زندگی جھنڈا یہ اٹھایا کرتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ بھی جھنڈا جو ہے وہ انہی میں سے جو تھے حضرت مصعب بن عمیر جنرل کمان کا پرچم ان کو عطا فرمایا کہ یہ سعادت شروع سے اللہ نے آپ کے ذمہ رکھی ہوئی ہے تو یہاں پہ بھی سعادت میں آپ کو ہی دیتا ہوں تو جنرل جو پرچم تھا پوری فوج کا وہ حضرت مصعب بن عمیر عبدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیا گیا اور اس کا رنگ سفید تھا عام طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی سرایا ہوئے ہیں یا غزوات ہوئے موسٹلی جو پرچم تھا وہ سفید ہوا کرتا تھا دو کیونکہ صرف گھوڑے تھے دو تو میمنہ یعنی لشکر کا جو دایاں بازو تھا اس کے اوپر حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو متعین فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور جو میمنہ کے بعد میسرہ تھا دائیں سائیڈ جو تھی اس کے اوپر حضرت مقداد بن اسود الکندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ متعین ہوئے اور ساکہ کہا جاتا ہے ساکہ یعنی میسرہ میمنہ اور ساکہ ساکہ جو لشکر کا پچھلا حصہ ہوتا ہے ہارٹ آف لشکر کی بیک یعنی یہ لشکر ہے پورا اس کا جو سینٹر بیک ہے اس کو ساکہ کہا جاتا ہے عربی میں وہاں پہ جو کمان تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت قیس بن ابی ساسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمائی کہ اس لشکر کا جو ہارٹ ہے بیک سائیڈ پہ اس کے اوپر آپ نے خیال رکھنا ہے اور آپ نے اس کی حفاظت فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لشکر کو لے کے اللہ کے ان 313 بندوں کو رضوان اللہ علیہم اجمعین ساتھ لے کے نکلے ہیں تو بیر روحہ پہ جیسے میں نے عرض کیا وہاں پہنچے تو ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس بھیجا وہاں سے چلتے چلتے یہ لشکر جو ہے اللہ کا یہ وادی صفرا میں پہنچا ہے وادی صفرا میں جب پہنچے تو وہاں سے قبیلہ جوہینہ کے دو آدمی ایک کا نام بسیس تھا اور ایک کا نام عدی تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھیجا ہے کہ جاؤ جا کے لشکر کی خبر لے کے آؤ وہ جو اوپر سے شام کا لشکر آ رہا ہے اس کی پوزیشن کیا ہے کہاں پہنچا ہے ادھر دوسری سائیڈ پہ جو ابو سفیان بن حرب تھے وہ خود بہت زیادہ سیانے تھے اور بعد میں کیونکہ بدر میں سارے مارے گئے اور بعد میں جتنی جنگیں ہوئی ہیں اس میں احد کے اندر بھی اور خندق کے اندر بھی جو کمانڈر بن کے آتے تھے وہ ابو سفیان ہی تو تھے تو یہ ایکسٹرا کوشس تھے ان کو بات مل چکی ہوئی تھی کیونکہ قافلے مسلسل یہاں سے گزرتے رہتے تھے تو قافلے جو بعد میں ان کے پیچھے سے گزر رہے ہیں یہ ان سے پوچھتے تھے کہ مدینہ کی مجھے خبر دو تو ان کو خبر مل گئی کہ کوئی ایکسٹرا آرڈینری موومنٹ ہو رہی ہے مدینہ شریف کے اندر ان کے بارے میں لہذا وہ ایکسٹرا کوشس تھے ایکسٹرا ویجیلنٹ تھے اور جب وہ بدر سے پہلے آئے ہیں تو بدر سے پہلے تھوڑا بھی قافلہ ان کا پیچھے تھا تو آگے بڑھ کے یعنی انہوں نے اپنا گھوڑا دوڑا کے وہاں سے جب یہ آگے بڑھے ہیں اور آگے بڑھ کے وہاں ایک سردار سے انہوں نے ملاقات کی ہے کہ تم نے کوئی ایکسٹرا آرڈینری موومنٹ دیکھی ہے اس نے کہا اور میں نے کچھ نہیں دیکھا دو شخص آئے ہیں اونٹ کے اوپر انہوں نے اس چشمے کے اوپر اپنے اونٹ کو بٹھایا ہے اور وہاں سے بٹھا کے انہوں نے پانی بھرا ہے اور جلدی سے یہاں سے نکل گئے ابو سفیان جلدی سے تیزی سے گئے وہاں گئے تو وہ اونٹ کے جو لیدنے تھے وہ وہاں پڑے ہوئے تھے انہوں نے اس کو
توڑا ہے تو اندر سے کھجور کی بوٹ گٹھلی نکلی ہے. انہوں نے کہا یہ تو مدینہ کا چارہ ہے, یعنی یہاں پہ مدینہ کا کوئی جاسوس پھر رہا ہے جو ہمارے لشکر کی موومنٹ کو دیکھ رہا ہے. تو انہوں نے فوراً سے, ایک غفاری تھا زمزم بن عمرو غفاری, اس کو اجرت دی ہے اور اس کو کہا ہے کہ فوراً مکہ پہنچو اور وہاں پہنچ کے جا کے نفیر عام کرو, لوگوں کو بتاؤ کہ تمہارے لشکر کے اوپر حملہ ہونے والا ہے, لہذا مدد کے لیے آؤ. اب عربیوں کا یہ طریقہ ہوا کرتا تھا, جب وہ مدد کے لیے شدید طریقے سے پکارتے تھے, یہ وہاں پہ گیا ہے, اس نے ناک چیر دی ہے اس کی اور ناک چیر کے کجاوا الٹ دیا ہے, اپنا جو چولا ہے جو قمیض ہے وہ پیچھے سے پھاڑ دیا, یہ عرب کا طریقہ تھا. اور وہاں کھڑے ہو کے اس نے صدا دی ہے. اس نے کیا صدا دی تھی اور مکہ والوں کو کیسے بلایا تھا, اس کے اوپر ہم بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. دیکھتے رہیے سفر قرآن. ویلکم بیک ناظرین. وقفے سے پہلے ہم غزوہ بدر کے اوپر بات کر رہے تھے. یہ زمزم بن عمرو غفاری جب آیا ہے, اس نے آ کے وہاں پہ قریش کی روایت کے مطابق اپنا کرتا پھاڑا ہے اور اپنے اونٹ کی ناک چیر دی ہے اور کجاوا الٹ دیا ہے اور قریش کو مدد کے لیے پکارا ہے. مدد مدد دام کہہ کے اس نے پکارا ہے کہ وہ جو تمہارا قافلہ ابو سفیان لے کے آ رہے ہیں, اس کے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھی رضوان اللہ علیہ مجمعین وہ دعویٰ بول رہے ہیں, لہذا مجھے نہیں لگتا کہ تم لوگ اپنے قافلے کی مدد کو بھی پہنچ سکو گے. معاملہ اتنا نازک, یعنی ان کو ابھارا کہ وہ لیٹ نہ کریں تاکہ جلدی نکلے. مدد مدد, ہیلپ ہیلپ جیسے کہتے ہیں, تو اس نے ہیلپ ہیلپ کی آ کے آواز لگائی ہے. تو جب قریشیوں کے کانوں کے اوپر یہ آواز پڑی ہے تو دو واقعات تو ان کے ساتھ پہلے ہو چکے تھے جب یہی قافلہ جا رہا تھا, اب اسی کے واپسی لٹنے کا ٹائم آ گیا ہے, رکنے کا ٹائم آ گیا ہے. تو اس موقع کے اوپر قریشیوں نے پھر فخریہ طور پہ یہ کہا کہ یہ جن کو ہم نے نکال دیا تھا یہاں سے اور وہ مدینہ چلے گئے تھے, ان کی اتنی ہمت کہ انہوں نے ہمارے اس قافلے کو بھی وہ قافلہ سمجھ لیا ہے جو عمر بن حضرمی کا قافلہ تھا, یعنی اس کو مار دیا تھا, تو سمجھ رہے ہیں یہاں پہ ہمیں بھی پکڑ لیں گے. ہو نہیں سکتا, یہ ناممکن ہے. لہذا اس وقت مکہ کی یہ حالت ہوئی کہ ہر شخص ہر گھر سے یا تو خود جا رہا تھا یا اپنی جگہ پہ کسی کو بھیج رہا تھا. خاص طور پہ جو قریش کے سرداران تھے ان میں سے ایک بھی پیچھے نہیں رہا, صرف ابو لہب جو تھا وہ پیچھے رہ گیا, کیونکہ اس کو خواب پہلے اس کی بہن نے سنا دیا تھا کہ میں نے دیکھا ہے خواب کے اندر کوئی اس طرح کا معاملہ ہوا ہے کہ کوئی موت کی کیفیت ہے یہاں پہ چل رہی قریشیوں کے بارے میں. تو اس کو سمجھ آ گئی کہ کوئی اس طرح کا معاملہ ہونے والا ہے. وہ سیانہ نکلا اور اس نے اپنی جگہ پہ اپنے ایک قرض دار کو بھیج دیا کہ میری جگہ تم یہاں پہ چلے جاؤ اس جنگ کے اندر, تو واپسی میں میں تمہارا قرضہ جو ہے وہ معاف کر دوں گا. تو سارے کے سارے قریشی جو ہیں وہ نکلے سوائے بنو عدی کے. بنو عدی جو ہے اس نے اس غزوہ کے اندر, اس جنگ کے اندر شرکت نہیں کی, ان کا کوئی ایک آدمی بھی جو ہے وہ نہیں نکلا. ابتدا میں جب یہ لوگ نکلے ہیں تو ان کی تعداد 1300 تھی, 1300 یعنی ادھر سے 313 ادھر سے 1300, یعنی 1000 کی تعداد ان سے زیادہ تھی جو مسلمان مدینہ المنورہ سے آئے تھے. ان کے پاس 100 گھوڑے تھے اور مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے تھے. ادھر 600 زرہیں تھیں, 600 یعنی مسلمانوں کی تعداد جتنی تھی نا اس سے ڈبل تو زرہ پوش تھے ان کے اندر, اور اونٹ اتنی کثرت سے تھے کہ وہ گنے بھی نہیں جا سکتے تھے. اب یہ لشکر جرار جو ہے یہ نکلا ہے اور اس کے جو سپہ سالار ہیں وہ ابو جہل بن ہشام کو بنایا گیا ہے. وہ قریش کے معزز ترین آدمیوں کے ساتھ نکلا ہے, جن کے 9 معزز ترین جو آدمی ہیں وہ شامل ہیں, جن کے ذمے تھا کہ انہوں نے صرف رسد کا بندوبست کرنا ہے ان 1300 لوگوں کے قافلے کے لیے. ایک دن وہ لوگ 9 اونٹ ذبح کرتے تھے اور ایک دن 10 اونٹوں کو ذبح کیا جاتا تھا. اب جب یہ لوگ نکلنے لگے ہیں نا تو ان کو یاد آیا کہ ہمارا تو معاملہ چل رہا ہے قبیلہ بنو بکر کے ساتھ, تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم یہاں سے نکلیں تو ادھر سے ہمارا واسطہ پڑ جائے مسلمانوں کے ساتھ, پیچھے سے بنو بکر جو ہے وہ بھی ہمارا دشمن ہے, تو ہو سکتا ہے ہم دو دشمنوں کے درمیان نہ پھنس جائیں. یعنی جیسے نیپولین بوناپارٹ کے ساتھ بھی ہوا تھا کہ وہ آگے رشیا میں چلتا جاتا گیا اور وہاں آگے ٹنڈرا میں جا کے پھنس گیا, انہوں نے پلٹ کے وار کیا اور وہاں ساری فوج اس نے مروا دی. تو انہوں نے بھی یہی سوچا, یہ مثال ویسے برسبیل تذکرہ میں نے دے دی, تو انہوں نے یہ سوچا کہ پیچھے سے بنو بکر ہمیں حملہ کر دے گا, آگے سے مسلمان حملہ کر دیں گے, تو ہم درمیان میں پسپا نہ ہو جائیں. ابھی یہ اسی سوچ میں ہی تھے کہ اسی وقت
شیطان جو ہے وہ وہاں پہ ظاہر ہوا اور اس نے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ سراقہ کی شکل میں آیا، سراقہ بن مالک بن جاشم مدلجی کی شکل میں آیا اور اس نے آگے کہا میں تمہیں گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ بنو بکر تمہارے اوپر پیچھے سے حملہ نہیں کریں گے، چلو جا کے مسلمانوں کے ساتھ دو دو ہاتھ کرو، ان کی جرت کیسے ہوئی کہ تمہارے لشکر کے اوپر حملہ آور ہوں؟ تو تب ان کی ہمت بندھی ہے کہ اب سراقہ نے ان کی گارنٹی دے دی ہے، سراقہ نے کہا میں ساتھ چلتا ہوں ایز اے گارنٹی، بات ہی کوئی نہیں، تو سراقہ ان کے ساتھ یعنی شیطان ان کے ساتھ چلا ہے اور ان کو ساتھ وہاں سے لے کے جیسے نکلے ہیں نا، تو اللہ نے اس کی عکاسی قرآن حکیم کے اندر فرمائی ہے، آگے چل کر سورہ انفال کی انشاءاللہ میں اس آیت کریمہ میں اس کو ریلیٹ کر دوں گا، اللہ فرماتا ہے کہ یہ اتراتے ہوئے چلے وہاں سے اور لوگوں کو اپنی شان دکھاتے ہوئے چلے، ریا ناس کرتے ہوئے وہاں سے نکلے ہیں بڑے فخر کے ساتھ اور اللہ کی راہ سے روکتے ہوئے لوگوں کو، اللہ نے ایسی کیفیت کہ یہ اتنا ہڑبڑا کے وہاں سے نکلے ہیں کہ یہ لوگوں کو اپنی شان دکھا رہے تھے کہ آج ہم دیکھ لیں گے مدینہ والوں کے ساتھ کہ کیسے انہوں نے ہمت کی ہمارے قافلے کے اوپر حملہ کرنے کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ اپنی دھار اور ہتھیار لے کر اور اللہ سے خار کھاتے ہوئے اور اللہ کے رسول سے خار کھاتے ہوئے یہ لوگ نکلے ہیں، جوش انتقام سے چور اور جذبہ حمیت و غضب سے مخمور ہو کر یہ وہاں سے نکلے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں ان کی اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عکاسی کی ہے۔ اب جب آپ مکہ سے نکلتے ہیں تو جو راستہ ہے جن لوگوں کو ابھی بھی زیارت ہوئی ہے وہ راستہ پرانے والا وہی ہے کہ آپ مکہ سے نکلتے ہیں سب سے پہلے الجموم کی وادی آتی ہے، الجموم سے راستہ جو ہے وہ جدہ کو جاتا ہے، الجموم کے بعد پھر آگے وادی آتی ہے عصفان، عصفان سے بھی ایک راستہ جدہ کو جاتا ہے، عصفان کے بعد آگے 141 کلومیٹر کے اوپر ایک وادی آتی ہے جس کو وادی قدید کہا جاتا ہے، وادی قدید کے پاس، وادی قدید میں وہاں جو پہاڑی ہیں وہ پیچھے چلی جاتی ہیں، وہاں سے سمندر بہت قریب ہے، طول جگہ ہے، سا واو لام سول لکھا اس طرح سے جاتا ہے اور عربی لغت کے اور عربی ایکسنٹ کے اندر اس کو طول پڑھتے ہیں، جیسے سوب پہننے کا جو ان کا لباس ہے اس کو جب بھی آپ عربی سے سنیں گے تو وہ توب کہے گا، یعنی جیسے سلاسا پڑھا جاتا ہے سلاسا تو اس کو وہ تلاتا پڑھ رہے ہوتے ہیں، جن کو مدینہ شریف کی زیارت ہوئی اور وہاں عربی دانوں کے ساتھ اگر ان کا واسطہ پڑھا ہو۔ تو یہ جو قدید کی وادی ہے یہاں پہ انہوں نے منات کا بت رکھا ہوا تھا کیونکہ یہ درب القوافل تھا، یہی راستہ اوپر جاتا تھا شام کو جو قوافل جا رہے ہوتے تھے اسی مقام کے اوپر، جب یہ قدید کے پاس پہنچے ہیں تو قدید کو کراس کرنے کے بعد پھر انہوں نے اپنے آپ کو جوفہ میں اتارا ہے اور جوفہ وہی جگہ ہے جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے گئے مدینہ طیبہ تو وہاں پہ مسلمانوں کو بخار ہوا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ یا اللہ مدینہ کے بخار کو جوفہ بھیج دے، تو آج بھی کہا جاتا ہے کہ جوفہ کے اندر انسان کا رہنا بہت محال ہے کیونکہ وہاں اکثر آپ کو کوئی نہ کوئی بیماری خاص طور پہ بخار کہا جاتا ہے، ایک بہرحال عرب کے اندر یہ بات مستعمل ہے جو میں نے سنی ہے، وہاں پہ آپ نے بھی ظاہر سن رکھی ہوگی جو لوگ اکثر جاتے ہیں کہ جوفہ کے اندر انسان کو اکثر بخار ہو جاتا ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس وقت دعا فرمائی تھی، تو یہ جوفہ پہنچے ہیں۔ اب جب جوفہ پہنچے ہیں تو جوفہ سے پھر انہوں نے راستہ جو ہے وہ بدر کا جب لینے لگے ہیں تو عین اس موقع کے اوپر جو ابو سفیان تھے ان کا خط ملا ہے اور انہوں نے کہا کہ آپ لوگ اپنے قافلے اور اپنے آدمیوں کی حفاظت کے لیے نکلے تھے، ہم سارے لوگ بچ کے مکہ پہنچ گئے ہیں، لہذا آپ لوگ بھی واپس آ جائے۔ اب ان کے جو بچ نکلنے کا واقعہ ہے اس کی تفصیل یہ ہے کہ ابو سفیان نے جب وہ آگے بڑھ کے وہاں پہ اس کو دیکھا ہے نا کہ وہ وہاں پہ لیدنے پڑے ہیں اور اس میں مدینہ کا چارہ نکلا یثرب کا چارہ، تو اس نے فوراً وہ ویلی کے اندر انٹر نہیں ہوا، بدر کے اندر آج بھی انٹری ایگزٹ کے تین راستے ہیں، ایک راستہ اوپر سے شمال کی طرف سے آتا ہے جس جو راستہ شام کو جاتا ہے، ایک راستہ ایسٹرن سائیڈ سے اس میں انٹر ہوتا ہے جو کہ مدینہ شریف کا راستہ آنے جانے کا ہے، اور ایک راستہ اس کا جنوب مغرب کی طرف نکلتا ہے جو کہ اس کو مدینہ مکہ شریف کی طرف لے کے جاتا ہے، تو یہ تین راستے تھے، وہ بدر میں انٹر ہی نہیں ہوئے ابو سفیان اور وہ قافلہ بدر انٹری سے پہلے اوپر سے گھما کے یمبو کی طرف لے کے گئے ہیں، یہ قافلہ کیسے بچ نکلا کیسے مکہ پہنچا اور جو اس نے خط لکھا تھا کہ اب تم لوگ واپس آ جاؤ، یہ لوگ واپس آئے یا نہ آئے، کتنے لوگ واپس آئے، کتنے لوگ آگے بدر گئے، جنگ بدر کیسے ہوئی، اس غزوہ میں مسلمانوں کو کیسے فتح مبین ہوئی، اللہ نے کیسے یوم الفرقان کو ثابت کیا، اس کا تذکرہ انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام کے اندر کریں گے۔ ٹل دین اپنے میزبان عثمان طاہرجپا کو اجازت دیجیے، آج کے سوال کا جواب آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ غزوہ احد کے اندر 70 مسلمانوں نے جامع شہادت
نصیب کیا. امید ہے کہ اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ غزوہ بدر کی تکمیل کا موقع ملے گا. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.